چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے. چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے. چمکا جو سب سے پہلے وہ تارا کہوں تجھے. وجہ وجود آدم وجود آدم ہوا کہو تجھے اور دیا وہ بات میں کہوں گا جو قرآن نے کہی. وہ بات میں کہوں گا پیارے وہ بات میں کہوں گا جو قرآن نے کہی. تجھ سا کوئی ہوا ہے نواقع تجھ سا کوئی ہوا ہے نہ ہوگا کبھی کوئی شاہ
ہے رب میرے شاہ ہے رب میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. واہ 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 سامنے میں باؤنڈری میں سمجھ نہیں پایا ہوں. ہندوستان میں اچھے جگہ جلسہ پڑتا ہوں لیکن یہ موقع میں اچھا سنیے ماشاء اللہ. اور میرا ذہن جا رہا تھا کہ آپ لوگ جلسے پوچھیں تو اس لیے پہلے سے گھیرا ایسی بات نہیں ہے. آپ لوگ بہت ہوشیار ہو اچھے ہو قابل ہو. ایک شعر اور پڑھ دوں کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں ہاتھ میں جلتا ہے. چلیے ماشاء اللہ میں شیر پڑھتا ہوں چونکہ شیر میرا نہیں ہے سرکار اعلیٰ حضرت ہے. میں تمام کہ چودہ سو سال ہو گئے واہ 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 کوشش چلے ماشاء اللہ. ہمارے ضلع پارسہ صاحب اللہ کا فضل ہے کہ جہاں پر دین کے ہمارے رہبر موجود ہیں ضلع اسٹیٹ وہیں پہ اس دنیا کے رہنمائی طور پہ ہماری مدد کرنے والے بھی سیاست دان بھی ہمارے اسٹیٹ میں ہیں. مولا فضل فرمائے. سنیک شیر کہ چودہ سو سال ہو گئے جاری ہے کوششیں. واہ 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 چودہ سو سال ہو گئے جاری ہے کوششیں اس روشنی کو روک نہیں اس روشنی کو روک نہیں اس روشنی کو روک نہیں پائی بدش چلے کرو گلے پائے بدش اور ہر سمات کو گئی گئے. اے جان جا اے جان جا اے جان جا میں جان تجلا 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 کہوں تجھے. اب آپ مکہ سنیں. علامہ ڈاکٹر مسعود رضا خان صاحب قلعہ الحمد للہ انوار شان کے ساتھ جلوہ فرما ہے. میں خاص دعائیں لے کر مکہ پڑھتا ہوں. سنیں آپ میرے رضا میرے رضا میرے رضا. واہ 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 کیا بات ہے. رضا والے خاموش نہیں رہ گئے ان شاء اللہ تعالیٰ. واپس ایک بار بولیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ. میرے رضا پیارے رضا اچھے رضا میٹھے رضا بھولے رضا سب کے رضا. میرے رضا نور قصیدہ یہ کہہ دیا سنتے جو مجاتے ہیں پیار سنتے جو مجاتے ہیں جس کو سبھی گدا سنتے جو مجاتے ہیں جس کو سبھی گدا. اور مومن کے سچتے نہ لفظ میں کے تھا
کیا خالد کا بندہ خیت کا خالد کا بندہ خیت کا آقا کہ وہ تجھے خالد کا بندہ خیت کا آقا کہ وہ تجھے سرور کہوں کہ مالک و مولا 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 کہوں تجھے